बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। बलूचिस्तान से कुछ ताज़ा तरीन ख़बरों के हमरा आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। एक और अफसोसनाक वाक़या हुआ है और ये वाक़या भी इससे पहले जो वाक़यात हुए हैं इससे मिलता जुलता वाक़या है। एक बस के ऊपर, एक गाड़ी के ऊपर जो है ये हमला किया गया है। क्वेटा कराची शाहराह पर यह अफसोसनाक वाक़या पेश आया है और योब से बरास्ता कराची यानी कराची जाने वाली गाड़ी पर कटकुचा के मकाम पर मुसल्लह अफराद ने फायरिंग की है, जिसके नतीजे में एक खातून जाँ बहक हो गई है और एक शख्स और एक छोटा बच्चा शदीद ज़ख्मी हुए हैं। इस गाड़ी को मुसल्लह अफराद ने जो नाका लगाए हुए खड़े थे, इन्होंने रुकने का इशारा किया और जब ये गाड़ी थोड़ी सी रोकने की कोशिश की चलाने वाले ने, तो अचानक से इस गाड़ी के ऊपर दोनों अतराफ़ से फायरिंग का सिलसिला जो है ये शुरू किया गया और इसमें हमने फिर ये जो सवार फैमिली थी जिसका ताल्लुक़ योब से बताया जा रहा है, ये बताया गया है कि इसमें से एक खातून जो है ये शहीद हो गई है और शाहराह पर मुसल्लह अफराद नाका लगाए खड़े थे जब ये वाक़या हो रहा था। और इसके साथ एक और वाक़या क्वेटा कराची शाहराह सोराब और कल्लात के मकामात पर गोलियों से चलनी 5 नामालूम अफराद की लाशें बरामद हुई हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मकामी हस्पताल में इन लाशों को मुंतकिल कर दिया है। इनकी शनाख्त हो रही है, ये कौन लोग हैं। 3 लाशें सोराब के मकाम से, जबकि 2 लाशें रोदीन जो कल्लात से मिली हैं और सोराब और कल्लात अस्पताल इनको मुंतकिल किया जा चुका है। और ये जो वाक़या हुआ है लाशों की बरामदगी का, इस हवाले से मैं कहीं पढ़ रहा था कि ये मिलिटेंट्स की लाशें हैं जो यहाँ पे बरामद हुई हैं। 5 ये अफराद हैं। किस तंजीम से ताल्लुक़ है, किसी तंजीम से इनका ताल्लुक़ है या नहीं है, बाद में बताया जाएगा। लेकिन मैं एक अकाउंट पे देख रहा था, पढ़ रहा था कि इनका किसी मिलिटेंट ग्रुप से ताल्लुक़ है। तो ये जब तहकीकात होंगी, ये इब्तदाई इतलात हैं, तो तब कंफर्म बताया जा सकेगा, मुसद्दक़ तौर पर ये बताया जा सकेगा कि इन लोगों की शनाख्त क्या है। खारान भी बलूचिस्तान का आपको पता है इलाका है। यहाँ 2 रोज़ कबल अगवा किए गए हाफिज़ कबीर की लाश बरामद हुई है। ये खारान में ग्वाश के इलाके से ये इस शख्स की लाश बरामद हुई है। इसका नाम, इसकी शनाख्त हाफिज़ कबीर इचबाड़ी के नाम से हुई है और पुलिस ज़राए के मुताबिक हाफिज़ कबीर को 2 रोज़ कबल अगवा किया गया था और अब इनकी लाश बरामद हुई है। और इस वक्त ये उनको अगवा किया गया था जब मुसल्लह अफराद इनके घर पर हमला आवर हुए और इस हमले में उनका, इस मग़वी का जिसकी अब लाश बरामद हुई है, इसका एक बेटा अब्दुल हकीम भी जाँ बहक हो गया था। और ये हाफिज़ कबीर और उसके एक बेटे हाफिज़ नवीद को ये अगवाकार ये लोग अपने साथ ले गए थे। अब ये जो बाकी इसका मग़वी बेटा है, इसकी क्या सूरत हाल है, क्या इसको बाजियाब किया जा चुका है या अभी तक ये अगवाकारों या हमला आवरों के कैद में है, इसका अभी तक कुछ नहीं बताया जा सका, तफसील नहीं बताई जा सकी। ये अमूमी जो एक सूरत हाल है बलूचिस्तान के हवाले से हम देखते हैं। अमूमन ऐसे वाक़यात के पीछे कालादम BLA का हाथ होता है और BLA सड़कों पे नाके लगाकर लोगों को लूटना, लोगों की नकदी लूटना और उनसे मोबाइल छीनना, कीमती उनका सामान छीनना, ये वाक़यात, और फिर बैंकों को लूटना, ये एक अजीब व गरीब किस्म की सूरत हाल है कि एक तरफ कहा जाता है कि जी आज़ादी की तहरीक है, अलहदगी की तहरीक है, बलूचिस्तान को अलग रियासत बनाना चाहते हैं या वो पाकिस्तान से आज़ादी चाहते हैं। तो इस किस्म की आज़ादी की तहरीकें आपने नहीं देखी होंगी कि ये जो आज़ादी की तहरीक लड़ने वाले लोग हैं ये डाकू बन जाएं, ये डकैत बन जाएं, ये लुटेरे बन जाएं। तो इस किस्म की सूरत हाल हम रोज़ाना की बुनियाद पर ऐसे वाक़यात देखते हैं, बलूचिस्तान के हवाले से देखते हैं। और फिर आपने देखा होगा हन्ना उड़क का वाक़या, जिसमें फिर लोगों ने धरना भी दिया, वो धरना तो ख़त्म हो गया, वहाँ पे जो मग़वी थे वो बाजियाब भी हो गए। वो हमला किया था कालादम TTP ने। फिर हमने ज़ियारत का वाक़या देखा जिसमें पहले एक इत्तला आई कि 9 पुलिस एहलकार जो है ये शहीद किए गए थे, 2 उनमें SHOs शामिल थे और बाद में जो अपने हमरा ले गए थे पुलिस एहलकारों को, उनकी लाशें बरामद हुईं। वो हमला भी कालादम TTP ने किया था। फिर हम खुशदार में देखते हैं, फिर हम लसपेला में देखते हैं, मस्तूंग के वाक़यात जो हैं ये इंतहाई अफसोसनाक हैं। और ये सारी सूरत हाल बलूचिस्तान के हवाले से जब हम रोज़ाना की बुनियाद पर
رپورٹ ہم کر رہے ہوتے ہیں، اس پہ بات کر رہے ہوتے ہیں، چونکہ کچھ اور معاملات ہیں، اور پھر جب ہم ایک معاملے پہ بات کرتے ہیں تو دوسرا معاملہ کچھ رہ جاتا ہے. جیسے بنوں کے آپریشن پہ میں مسلسل بات کر رہا ہوں. اب پچھلے 1-2 دن پہلے ڈیرہ بگٹی میں بارودی سرنگ کا دھماکہ ہوا تھا، جس کے نتیجے میں ایک لڑکا جو ہے یہ جاں بحق ہو گیا تھا. اور اسی طرح مستونگ سے ایک خبر آئی تھی کہ کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ پر کٹکوچا کے علاقے میں ہی مسلح افراد نے فائرنگ کی تھی، جہاں پہ آج کا واقعہ میں نے آپ کو بتایا، ایک فیملی کی گاڑی پہ حملہ ہوا. اسی طرح یہ جو پچھلے دنوں یہ واقعہ ہوا تھا، اسی مقام پہ مسلح افراد نے محکمہ تعلیم بلوچستان کی کوسٹر بس کو فائرنگ کا نشانہ بنایا تھا، اور اس میں 4 افراد زخمی ہو گئے تھے، اور 2 زخمیوں کو فوری طور پر مزید علاج کے لیے کوئٹہ منتقل کیا گیا تھا. اور یہ جو محکمہ تعلیم کی کوسٹر بس تھی، یہ کوئٹہ سے پنجگور جا رہی تھی. صورتحال اگر آپ دیکھیں بلوچستان میں، تو پھر ظاہر ہے کہ یہاں پہ ایک غیر اعلانیہ اتحاد ہمیں مختلف تنظیموں کا نظر آتا ہے. جیسے میں نے کچھ واقعات کا ذکر کیا، کالعدم TTP، جس میں ملوث اور پھر زیادہ تر کارروائیاں BLA کی. اور پھر ریسنٹلی میں ہو کے آیا ہوں ساؤتھ بلوچستان سے. وہاں پہ جو میں نے ترقیاتی عمل دیکھا ہے، وہاں پہ جو میں لوگوں سے ملا ہوں، ایک تو آپ جب سرکاری بریفنگز میں شرکت کرتے ہیں تو اطمینان نہیں ہوتا، آپ کی تشفی نہیں ہوتی یا تسلی نہیں ہوتی جب تک آپ عام لوگوں سے نہ بات کریں. عام لوگوں سے، یعنی اسٹوڈنٹ سے، وکلاء سے، عام وہاں پہ مزدوری کرنے والے سے، عام دکانداروں سے جب بات ہوئی، وہاں پہ رکشہ چلانے والوں سے جب بات ہوئی، عام ہوٹلوں میں بیٹھ کے وہاں کے ہوٹل مالکان سے یا وہاں پہ بطور ویٹر کام کرنے والوں سے جب بات ہوئی، تو انہوں نے ایک ہی بات بتائی کہ بلوچستان کا مستقبل جو ہے یہ پاکستان کے ساتھ جڑا ہوا ہے. پاکستان کا مستقبل ظاہر ہے کہ بڑا تابناک ہے اس حوالے سے کہ گوادر پورٹ اور پھر سی پیک کا منصوبہ، اور پھر یہ کیسے ہضم ہوگا پاکستان دشمن عناصر کو کہ بلوچستان جیسا صوبہ ترقی کرے. کیونکہ اگر یہ صوبہ ترقی کر گیا، اگر لوگوں کو وہاں پہ جیسے تربت اور گوادر اور ساؤتھ بلوچستان کے لوگوں کو، کوئٹہ کے لوگوں کو پتہ ہے کہ ترقی کے ثمرات کیا ہوتے ہیں، وہاں پہ ڈیولپمنٹل جو کام ہیں ان کا فائدہ کیا ہے، اگر یہ شعور ان لوگوں کو مل گیا تو پھر محرومی کا کارڈ کوئی نہیں استعمال کر سکے گا، جس طریقے سے ماضی میں یہ استعمال کیا جاتا رہا ہے. ایک تو یہ کارڈ کھیلنے والے جو ہیں یہ چاہتے ہیں کہ لوگ جو ہیں یہ اسی طرح پسماندہ رہیں. اب سڑکوں پہ ناکے لگانے کا مقصد یہی ہے کہ وہاں پہ کاروباری سرگرمیاں ٹھپ ہو کر رہ جائیں، وہاں پہ ہم یہ دیکھیں کہ سرمایہ کاری نہ آئے. جب کاروباری طبقہ صوبے سے باہر سے آتا ہے، پنجاب سے آتا ہے، خیبر پختونخوا سے، سندھ سے، کراچی سے، تو پھر ظاہر ہے کہ وہ دیکھتا ہے کہ بلوچستان میں اس وقت صورتحال کیا ہے. اگر سڑکوں کی یہ صورتحال ہے اور پھر اس حوالے سے لوگوں کو ظاہر ہے کہ کوئی خبر آپ چھپا نہیں سکتے. آج کل کے دور میں کوئی خبر چھپ نہیں سکتی، یعنی میں اگر چاہوں تو ان معاملات پہ نہ بات کروں، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. فائدہ تب ہوگا کہ جب لوگوں کو یہ بتایا جائے. اب بلوچستان کے لوگوں کو جیسے اب معلوم ہو گیا ہے کون سڑکوں پہ ناکہ لگاتا ہے، کون بسوں پہ فائرنگ کرتا ہے، کون بے گناہ فیملیز کو جان سے مارتا ہے، کون پلوں کو اڑاتا ہے، کون پانی کے منصوبے جو ہیں. اب جیسے زیارت کا واقعہ ہے، یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ ایک ڈیم کے اوپر یہ تعینات تھی یہ پولیس، جس کو شہید کیا گیا، 28 یا 30 پولیس اہلکاروں کو شہید کیا گیا. تو عوامی مفاد کے منصوبوں کو نشانہ بنانا یہ BLA کا کام ہے. اور BLA اگر اس قسم کی کارروائیوں سے یہ اس کا خیال ہے کہ یہ بلوچستان کے مزید لوگوں کو گمراہ کر سکتی ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ ان کی خام خیالی بھی ہے. اور اس حوالے سے بہت زیادہ لوگوں میں شعور بھی ہے. لوگوں کو اب پتہ چل گیا ہے کہ کس طریقے سے ان کی فنڈنگ ہوتی ہے، کون کون سی عالمی طاقتیں ہیں جو یہاں پہ سرگرم ہیں. یہ صرف زبانی کلامی باتیں نہیں ہیں کہ جناب ہم کہہ دیں کہ جی ہندوستان کی راہ ہے، اسرائیل کی ایجنسی ہے، NTC پیک مختلف طاقتیں ہیں، اور گوادر پورٹ کے خلاف سرگرم کچھ ہمارے نام نہاد دوست ممالک ہیں. تو بہت ساری صورتحال کے حوالے سے اگر آپ بات کریں تو پھر معاملات بہت کلیئر ہو کے سامنے آ جاتے ہیں. مزید ان سارے معاملات پر بات ہوگی. اور اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا تھا تو بیچ میں
بجلی چلی گئی اور یہاں پہ شدید بارش ہے پشاور میں، اور آپ کو یہ لگ بھی رہا ہوگا، پتہ چل گیا ہوگا آپ کو کہ بیچ میں بجلی چلی گئی، اور میں ایک معمولی لائٹ کے ذریعے یہ اپنی جو بقایا بات ہے وہ آپ تک پہنچانے کی میں نے کوشش کی ہے۔ میرے ساتھ جڑے رہیے، میرے ساتھ جڑے رہنے کے لیے لازمی ہے کہ آپ نے میرا چینل سبسکرائب کیا ہوا ہو اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔